अस्सलाम वालेकुम। पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान वसीम साबिर। आज मैं एक ऐसा केस आपके सामने लेकर आया हूं जो कि हर गली, हर मोहल्ले, हर इलाके में पाया जाता है और ऐसे लोग पाए जाते हैं जो बड़े बेदर्द होते हैं, जो बच्चों के हवाले से मैं समझता हूं कि बड़े बेपरवाह, लापरवाह जिसको कहा जाता है वो भी होते हैं। वो कोई और नहीं, आपके गली मोहल्ले में जिनको मसीहा कहा जाता है, ये वो मसीहे नहीं होते बल्कि वो अताई डॉक्टर होते हैं। मेरे सामने जो केस है वो एक अमानुल्लाह शहरी है, कोट लखपत का। उसका बेटा है फ़ाहद मुस्तफ़ा, जिसकी तबीयत अचानक ख़राब होती है, वॉमिटिंग करता है, मोशन लग जाते हैं, जिसको हर माँ बाप की कोशिश होती है कि फिल फौर किसी ना किसी हस्पताल, किसी ना किसी क्लिनिक पर ले जाया जाए, इसका इलाज मुआवजा किया जाए। होता क्या है, जब एक निजी क्लिनिक पर इसको ले जाया जाता है जो कि कोट लखपत के इलाका में वाक़या है। सिर्फ ये ईमानुल्लाह की नहीं, इससे पहले भी कई लोगों की शिकायत है कि यहाँ पर डॉक्टर नहीं कसाई बैठते हैं, यहाँ पर डॉक्टर नहीं अताई बैठते हैं। मकसद मकासद ये है, कौन चेक करेगा इनको? क्या इसी तरह से माँओं के जो लखते जिगर हैं उनकी मौत होती रहेगी, उनको मारा जाएगा और इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी? होता क्या है, फ़ाहद मुस्तफ़ा की तबीयत ख़राब होती है, हस्पताल पहुंचता है, जो क्लिनिक बनाया हुआ निजी क्लिनिक, क्योंकि वहां पर इससे पहले भी कई ऐसे वाक़यात हो चुके हैं हमारे ज़राए के मुताबिक। और जब उसका वालिद वहां पर पहुंचता है, फौरी तौर पर एक अताई डॉक्टर के हाथ में बच्चे को देता है और वो तसल्ली भी देता है कि आपका बच्चा ठीक है, पानी की कमी है, अभी ठीक हो जाता है, परेशान ना हो। फिर उसके बाद उसको बेड पर लिटा दिया जाता है। कुछ देर बाद एक ज़रीना नाम की, हमारे ज़राए के मुताबिक, बल्कि हमें अमानुल्लाह ने भी बताया, एक ख़ातून आती है। अल्लाह वालम वो डॉक्टर है या अताई है, ये तो हेल्थ केयर कमीशन वाले ही इसको क्लियर करेंगे कि वो क्या है। उसके बाद वो उसको बेड के ऊपर लिटा कर चली जाती है, कहती है जी मैं अभी चाय पी के आती हूँ। वो चाय का जो कप है, वो जो चाय पीने का टाइम है, उस ड्यूरेशन के अंदर, चाय पीने के टाइम के अंदर बच्चे की डेथ हो जाती है। अमूमन मैंने सरकारी हस्पतालों में भी, प्राइवेट हस्पतालों में भी और अताई डॉक्टरों को भी देखा है कि जब मरीज़ की तबीयत ख़राब हो रही होती है, ये टेलीफोनिक गुफ्तगू कर रहे होते हैं, खुश गपियों में मसरूफ़ होते हैं, गप्पे मार रहे होते हैं। फिर कोई डॉक्टर किसी डॉक्टरनी से, लेडी डॉक्टर से गप्पे मार रहा होता है। फिर होता क्या है, कोई चाय पी रहा होता है, कोई जूस पीने के लिए चला जाता है। पीछे इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में जो मरीज़ होता है वो ज़िंदगी और मौत की कश्मोकश में लड़ रहा होता है। फिर होता क्या है कि बच्चे को कहा जाता है जी, उसके वालिद ने बताया कि इसी हस्पताल वालों ने डायरिया जो है वो बताया था कि आपके बच्चे को डायरिया हो गया है। और जब बच्चा वहाँ पर पहुँचता है, क्या होता है, किस तरह होता है, मेरे साथ यहाँ पर अमानुल्लाह भी मौजूद हैं। अमानुल्लाह, सबसे पहले तो पूरा पाकिस्तान और कोहिनूर टेलीविज़न चैनल आपके दुख में, दर्द में बराबर के शरीक हैं। अल्लाह तबारक ताला आपके फूल जैसे बच्चे को जन्नतुल फरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। आपकी आंखें भी भरी हुई हैं, आपका चेहरा भी बता रहा है कि घर में बड़ी परेशानी है। आप एक मर्द होकर, अपने सीने में इतना बड़ा दिल लेकर आपकी आंखों में आंसू है, तो उस माँ का हाल क्या होगा जिसने 9 माह उसको अपने पेट में रखा, अपना दूध पिलाया और ख्वाब देखे कि इसको बड़ा करूँगी, इसको पढ़ाऊँगी, लिखाऊँगी, अफसर बनाऊँगी। आखिरकार वो डॉक्टरों की गफलत की भेद चढ़ गया। सारा मामला क्या है, मेरे नाज़रीन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम भाई, हुआ ऐसा था कि एक दिन पहले मेरे बच्चे को वाउंटिंग्स लगी थी, मोशंस लगे थे। तो ये मेरे इलाके में ही कैंची में एक प्राइवेट क्लिनिक है, ज़रीना मेडिकल क्लिनिक। ठीक है। जब मैं था वहाँ ऑफिस, मैं जॉब पर गया हुआ था, मेरा भी सोशल मीडिया पे काम है, तो मैं वहाँ पर गया हुआ था, कवरेज वगैरह में मसरूफ़ था। तो मुझे मेरी मिसेस की कॉल आती है कि बच्चे की तबीयत बहुत ख़राब है। जब अमानुल्लाह आप घर से गए थे उस वक्त बच्चा ठीक था? नहीं, उल्टियाँ कर रहा था उस वक्त भी वॉमिटिंग कर रहा था, कुछ चंद दिन से बीमार था, कम कर रहा था। ठीक है। जब उन्होंने मुझे, मेरी मिसेस ने कॉल किया है, तो मैंने उसे कहा कि फौरी इसे जो है ना किसी प्राइवेट क्लिनिक पर या कहीं भी ले जाओ जो प्राइवेट हो, अच्छा चेकअप कर लें। ठीक है। तो मेरा छोटा भाई, मेरी मिसेस और मेरा बेटा ज़रीना मेडिकल क्लिनिक पे जाते हैं। ठीक है। तो वहाँ पर एक सामने
یہ زرینہ میڈیکل کلینک جو ہے وہ کوٹ لکھپت کی حدود میں ہے؟ کینچی بازار فیصل بازار ہے، کینچی مین بازار میں. ناظرین کینچی بازار جو آتا ہے وہ تھانہ کوٹ لکھپت کی حدود میں آتا ہے اور یہ کلینک بھی وہاں پر موجود ہے، لیکن اس کا جو رجسٹریشن نمبر کچھ اور ہے اور آن لائن چیک کیا گیا کچھ اور ہے. مزید کیا کہیں گے معاملہ؟ جب میری وائف اور میرا چھوٹا بھائی میرے بچے کو لے کے کلینک میں داخل ہوئے تو سامنے ایک عطائی ڈاکٹر موجود تھا جسے میں عطائی کہوں گا. میرے چھوٹے بھائی کے بقول انہوں نے کہا اسے ڈائریا ہو گیا ہے، بغیر چیک اپ کیے. ڈاکٹر جو ہوتے ہیں چائلڈ اسپیشلسٹ ہوتے ہیں وہ چیک اپ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں بچے کا کیا معاملات ہیں. بغیر چیک اپ کیے گئے میرے بچے کو ڈائریکٹلی انجیکشن لگا دیا گیا. جاتے ہی انجیکشن لگا دیا کہ جلدی انجیکشن لے کے آئیں. اندر سے ہی بھرا انہوں نے انجیکشن، مجھے نہیں پتا کون سا انجیکشن تھا کیا تھا، لیکن وہ میرے بچے کو ریئیکٹ کر گیا. اس کے بعد میرے بچے کی طبیعت سنبھلی نہیں ہے. مجھے پاکستان کے ہزاروں کی تعداد میں ڈاکٹرز بھی دیکھ رہے ہیں، سرجن بھی دیکھ رہے ہیں. کیا ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی بچہ بیمار ہو، جو وامٹنگ کر رہا ہو، جس کو موشن لگے ہو، جاتے سار اس کو جو ہے وہ ایک ہیوی ڈوز انجیکشن دے دیا جائے جس سے نہ صرف اس کی طبیعت جو سنبھلے بلکہ اس کی طبیعت بگڑتی گئی؟ امان اللہ جاتے ہی بچے کو فہد مصطفیٰ کو انجیکشن لگا دیا گیا، پھر کیا ہوا؟ جب انجیکشن لگایا اس کے بعد جب انجیکشن لگایا تو وہ جو سامنے عطائی ڈاکٹر تھا جس کو میں نے سم ٹریس کروائی ہے، مجھے اس کا نام کا نہیں پتا تھا، تو وہ کسی نوید کے نام پر سم ہے. اب اللہ بہتر جانتا ہے کون ہے، تو کاروائی ہوگی تو پتہ چلے گا. اس نے جاتے ہی جب انجیکشن لگایا اس کا یہ کہنا تھا میری مسز کو کہ آپ کا جو بچہ ہے پہلے نان سٹاپ وانٹنگ کر رہا تھا، اب رک گئی ہے وانٹنگ اس کی انجیکشن لگانے سے. جی ٹھیک ہے، ہوا بھی ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. اب جب میری مسز اور ساتھ اس نے کوئی دوائیاں بھی دی ہیں جو میرے پاس پڑی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. تو انجیکشن تو انجیکٹ ہو گیا اس کا، تو مجھے پتہ نہیں چلا، میرے بچے کی تدفین ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو جب وہ واپس گھر پر آئے ہیں تو تھوڑی دیر بعد پھر میری مسز کی کال آتی ہے کہ فہد مصطفیٰ ابھی بھی اس کی طبیعت ناساز ہوتی جا رہی ہے، آپ کدھر جلدی گھر آ جائیں. آپ جلدی گھر آ جائیں. میں اس وقت مصروف تھا، میرا اصغر کیس جو ہوا تھا اس میں مصروف تھا کوریج میں. تو جب میں فوری طور پہ نکلا ہوں وہاں سے، میں تو میرے لیے تو گھر پہنچنا بڑا مشکل ہو گیا. بچے بڑے آپ کو پتہ سینسٹیو ہوتے ہیں، بڑے وہ میرے لیے گھر پہنچنا مشکل ہو گیا. مجھے لگ رہا تھا کہ یار کہیں میں اڑ کے چلا جاؤں. ماں کی محبت تو سب نے دیکھی ہوئی ہے، باپ کے اندر بھی ایک دل ہوتا ہے. صحیح بات ہے. باپ کوئی سخت دل نہیں ہوتا. صحیح بات. میں جتنی مشکل سے گھر پہنچا ہوں میں نے فوری اپنے بچے کو کندھے پہ لگایا اور فوری اسی پرائیویٹ کلینک پہ چلا گیا ہوں. تو میں نے جا کے جب میں انٹر ہوں تو سامنے وہی عطائی ڈاکٹر موجود تھا اس زرینہ میڈیکل کلینک پہ. اس نے میری مسز نے اسے جاتے وہ درندہ، وہ قاتل، وہ کسائی. جی ابھی تو میں آپ کو آگے بتاؤں گا. وہ تو ابھی بالکل ایزی ہیں، انہیں ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے، انہیں پریشانی کوئی نہیں ہے. انہیں تو ان کے لیے تو یہ کاٹنا سب کسائی بنے ہوئے ہیں. وہ تو میں نے تو لفظ استعمال کیا کسائی کا. میں جب کلینک میں داخل ہوا اپنی مسز کے ساتھ، میرا بچہ میرے ہاتھ میں زندہ تھا. میں اس بچے کو اس کی دادی کی گود میں سے اٹھا کے لے کے گیا ہوں. ٹھیک ہے. جب میں اس کے کلینک میں داخل ہوا ہوں تو میری مسز نے جاتے ہی اس عطائی ڈاکٹر کو کہا کہ میرا بیٹا بہت بیمار ہے، اسے فوری چیک کریں. ٹھیک ہے. اس نے دور سے دیکھ کے کہا کہ آپ کے بچے کو پہلے نان سٹاپ وانٹنگ لگی ہوئی تھی، اب آپ کا بچہ ٹھیک ہے، کم وانٹنگ آ رہی ہیں. جب یہ پانی پیتا تو اسے الٹیاں آتی ہیں. ٹھیک ہے. وہ پانی ہضم نہیں ہوتا جا کے نا اندر. ہاں جی، باہر نکال دیتا ہے. جی بالکل، جیسے ہی پانی پلا رہے تھے وہ باہر نکال دیتا تھا. ٹھیک ہے. تو اس نے کہا بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے، پریشان نہ ہو، یہ جلد ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ہمیں اس نے جو آسرا دیا، ہم تو سمجھے، ہمیں کیا پتا تھا ہمارا بچہ فوت ہونے والا 1 گھنٹے کے اندر اندر، ورنہ میں کیوں کسی کسائی کے پاس جاتا. اللہ اللہ اللہ. لیڈی ڈاکٹر جو کہ نامی لیڈی ڈاکٹر ہے، اب یہ ہے کہ نہیں یہ ادارے انویسٹیگیشن ہم ڈاکٹر کا نام استعمال کر رہے ہیں، البتہ وہ ڈاکٹر ہے بھی یا نہیں بھی ہے اس کو تو ہیلتھ کیئر کمیشن کلیئر کرے گا کہ اس کا سٹیٹس کیا ہے، اس کی ڈگری اس کے پاس کون سی ہے، LHV میں کام کر رہی ہے، MBBS ہے، کوئی بھی اس کے پاس ڈگری ہوگی، یہ تو وہی لوگ کلیئر کریں گے. پھر جب اس کے بعد آپ وہاں ہسپتال پہنچے؟ میں اسی کلینک میں موجود تھا. اس نے کہا لیڈی ڈاکٹر میڈم اندر موجود ہیں، وہ ابھی آپ کو چیک کرتی ہیں آپ کے بیٹے کو. ٹھیک ہے. 25 منٹ تک 20 سے 25 منٹ میرا بچہ میرے کندھے کے ساتھ لگا رہا ہے. 20-25 منٹ میرے بیٹے کو چیک نہیں کیا گیا. اندر کوئی خواتین پیشنٹ پہلے موجود تھی لیکن وہ جوان تھی، انہیں کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا. اگر انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ میرے بچے کو اتنا بڑا ایشو ہے تو انہیں تو سکپ بھی کر سکتے تھے.